बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है हवाले इस्लामाबाद और मैं आपका मेज़बान जावेद इकबाल भट्ट। नाज़रीन, जैसे कि वज़ारत दाखिला की जानिब से ये अहकामात जारी किए गए हैं कि इस्लामाबाद में दाखिल होने वाली जो गाड़ियाँ हैं उनके लिए एम टैग और ई टैग का होना ज़रूरी करार दिया गया है, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान और ख़ुसूसन वज़ारत दाखिला की जानिब से ये अहकामात जारी किए गए कि इस्लामाबाद को सेफ़ एंड सिक्योर बनाने के लिए और इन इक़दामात का होना बहुत ज़रूरी है। इसी वाले से हम शहरियों से बात करेंगे, उनके ख़यालात जानेंगे और कोशिश करेंगे कि हुकूमती किसी ओहदेदार से भी हमारी बात हो पाए या ज़िला इंतज़ामिया के किसी एहलकार से हमारी बात हो पाए जो इस हवाले से हमारे नाज़रीन को आगाह कर पाए कि ये इसका होना क्यों ज़रूरी है और शहरी इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं, शहरियों के क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हम ये भी आपके सामने रखेंगे। तब तक हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, हम इनके ख़यालात जानेंगे कि ये इस्लामाबाद को सेफ़ एंड सिक्योर बनाने के लिए जो हुकूमती इक़दामात हैं इनको ये कैसे देखते हैं। अच्छा जनाब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? ठीक ठाक है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ये बताएं कि गवर्नमेंट की जानिब से ख़ुसूसन वज़ारत दाखिला की जानिब से ये अहकामात जारी किए गए हैं कि इस्लामाबाद को सेफ़ एंड सिक्योर बनाने के लिए जो इस्लामाबाद में दाखिल होने वाली गाड़ियाँ हैं 30 नवंबर उनकी डेड लाइन है कि अगर वो 30 नवंबर तक एम टैग या ई टैग का इस्तेमाल नहीं करेंगे इस्लामाबाद में दाखिल नहीं हो सकेंगे। तो इसको आप कैसे देखते हैं? जी बिल्कुल, गवर्नमेंट तो अपनी तरफ से इक़दामात करती है। इससे पहले भी गवर्नमेंट ने इस्लामाबाद को सेफ़ सिटी बनाने के लिए काफ़ी कुछ किया। इन्होंने चेक पोस्टें बनाई, इन्होंने डिटेक्टर लगाए, सेफ़ सिटी कैमरे लगाए, लेकिन आज तक उनका भी कोई अच्छा रिज़ल्ट नहीं आया, क्योंकि यहाँ पे जो भी कोई वारदात हुई या किसी वक्त अगर कोई सीसीटीवी की ज़रूरत पड़ गई तो हमें आगे से इनकार ही मिला, कहीं से भी वो सीसीटीवी या वो रिकॉर्डिंग्स नहीं मिल सकी। अब ये नया इक़दाम कर रहे हैं एम टैग वाला, फ़िलहाल तो मैं समझता हूँ ये लोगों को परेशान ही कर रहे हैं, क्योंकि पहले लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस देनी चाहिए, समझाना चाहिए, पता चलना चाहिए उनको कि इसका क्या फ़ायदा है। दूसरा ये है कि इसमें जब ट्रैकिंग सिस्टम है जो कि लोगों की, मैं समझता हूँ कि प्राइवेसी को जो है ना डैमेज करेगा, वो ठीक नहीं है कि अब आप हर एम टैग वाली गाड़ी पे ट्रैकिंग सिस्टम होगा, उसको गवर्नमेंट ट्रैक करेगी। लोग यहाँ पे दुश्मनदार लोग हैं और बहुत सारे मामलात हैं लोगों के एहसास, और ये चीज़ हमारी समझ में तो नहीं है अभी तक, क्योंकि इससे पहले जो इन्होंने प्रोजेक्ट लगाए हैं सेफ़ सिटी कैमरा, करोड़ों रुपए की लागत से हर जगह पे इतने महंगे महंगे कैमरे लगे हुए हैं और लोग देख के तो तफज़ का एहसास होता है, लेकिन उनका फ़ायदा कोई नहीं है। चेक पोस्टें आप देखें हर जगह पे लगी हुई हैं, नफरी खड़ी है, वहाँ पे हर गाड़ी चेक कर रहे हैं। मतलब इनसे कोई, अभी उस दिन गुज़िश्ता कुछ दिन पहले आपको पता है यहाँ पे एक हादसा हुआ कचहरी में, अब वो भी तो किसी रोड से आए हैं, वो भी तो अब उधर सेफ़ सिटी कैमरे और ये सब कहाँ गए। तो अब एम टैग इसमें क्या सहूलत देगा, अब देखेंगे अब आगे जब ये चलेगा प्रोग्राम तो फिर इसी उसमें के साथ अगर लिंक दिया जाए तो वो है जी कि सिक्योर नेबरहुड सर्वे, उसके मुताबिक ये होगा घर घर सर्वे किया जाएगा, तमाम जो दफातर हैं इस्लामाबाद में मौजूद, चाहे वो दुकान है चाहे कोई घर है, उसका डेटा कलेक्ट किया जाएगा। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? मोहतरम, ये डाटा ये बड़े अरसे से कलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे एक प्रॉपर सिस्टम है, हर बंदे को, कोई किराएदार भी है तो उसको एक किराएदारी फार्म देना पड़ता है, मुतलका थाने में जमा कराना पड़ता है, मालिक को जाना पड़ता है। ये सारी चीज़ें पहले भी हो रही हैं, लेकिन इसका कोई खातिर ख्वाह फ़ायदा नहीं है। गवर्नमेंट को चाहिए कोई ऐसा ठोस इक़दाम करें, कोई ऐसा कोई सिस्टम बनाएं जिसमें ये इतनी बड़ी लागत भी ना आए और लोगों को एक तफज़ का एहसास भी हो। अब आप देखें कि अब लोग जा रहे होते हैं, कहीं चेक पोस्ट लगी होती है तो चेक पोस्ट को देख के एक बंदे को तफज़ का एहसास होना चाहिए, जबकि हमारी आवाम जो है वो देख के उल्टा परेशान हो जाती है कि अब ये हमारा टाइम वेस्ट करेंगे, ठीक है, अब ये हमें रोक लेंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों का मुझे तो कोई ऐसा खातिर ख्वाह फ़ायदा नज़र नहीं आता। ठीक है, बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि शहरियों का ये कहना है कि हुकूमत को ऐसे इक़दामात उठाने चाहिए जिससे शहरियों को अजियत ना हो और उनकी कम अज़ कम जो प्राइवेसी है वो डिस्टर्ब ना हो पाए। इस हवाले से हमारे साथ और शहरी, उनसे बात करेंगे। कैसे हैं जनाब आप? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी। अच्छा, आपके इल्म में तो होगा कि इस्लामाबाद गवर्नमेंट ने जो है ना वफाकी वज़ारत दाखिला ने ये ऐलान किया है कि 30 नवंबर तक जिन गाड़ियों को एम टैग या ई टैग नहीं अवेज़ा होगा तो वो गाड़ी इस्लामाबाद में इंटर नहीं हो पाएगी। तो इस सारे इक़दाम को आप कैसे देखते हैं? सर बात ये कि पिंडी इस्लामाबाद ट्विन सिटीज़ कहलाते हैं। आप कितनी गाड़ी को ई टैग लगवाएंगे? आपके पास यहाँ पे सिर्फ सिटी कैमरे से जो आपके नाम काम होंगे, आपने करोड़ों अरबों रुपया उसके ऊपर लगाया, स्कैनर्स लगाए, मगर उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। पूरी दुनिया के अंदर किसी भी शहर में एंटर होने से पहले
باہر چیک پوسٹ ہوتی ہے جہاں پہ لوگوں کو چیک کیا جاتا ہے، نہ کہ ود ان سٹی آپ لوگوں کو تنگ کریں. جہاں پہ ناکہ لگا ہوتا ہے وہاں پہ لمبی لمبی قطاریں کھڑی ہو جاتی ہیں، کئی گھنٹے کلومیٹر لمبی قطاریں لگ جاتی ہیں. آپ کے پاس اس چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے کوئی سسٹم نہیں ہے. آپ ای ٹیگ لگا کے لوگوں کو پرائیویسی کے اوپر کرنا چاہتے ہیں کہ ہاں جی لوگ کہاں جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، کیا نہیں کر رہے ہیں. یہی ڈیٹا کل کسی اور جگہ لیک ہو جائے گا تو پھر کون ذمہ دار ہوگا اس چیز کا؟ اس چیز کے اوپر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. نادرا کا ڈیٹا لوگوں نے اس کا غلط استعمال کیے، موبائل ڈیٹاس لوگوں نے غلط استعمال کیے. اس چیز کا بھی ڈیٹا پھر تو آپ پن پوائنٹ کریں کہ یہ بندہ ادھر ہے، یہاں پہ آپ اس کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں. اس سے بہتر تھا کہ آپ کے پاس اور بہت سارے اقدامات ہیں جس کو آپ بہتر کر سکتے ہیں. چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں، مزید لوگوں کے اوپر برڈن ڈالنے کے بجائے، گورنمنٹ کا پیسہ ضائع کرنے کے بجائے آپ اس چیز کو مینیج کریں کہ تاکہ آپ اس چیز کو شہر کے اندر داخل ہونے سے پہلے روک سکیں، نہ کہ وہ شہروں کے اندر آ جائیں پھر اس کے بعد آپ لوگوں کو تنگ کرنا شروع کر دیں. نیبرہڈ کو آپ تنگ کرنا شروع کریں، آپ کے گھر میں کون رہ رہا ہے کون نہیں رہ رہا، کیا آپ کے پاس ڈیٹا موجود نہیں ہے؟ جب آپ خریدتے ہیں گورنمنٹ سے آپ رجسٹری کراتے ہیں، کیا ان کے پاس ڈیٹا نہیں ہوتا کہ یہ بندے نے گھر خریدا ہے؟ اس کے پھر آپ کے پاس نادرا کا سسٹم ہے، آئی ڈی کارڈ سب کے پاس ہے. میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. اگر جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جب بندہ گھر لیتا ہے یا گاڑی خریدتا ہے تو ڈیٹا تو ظاہر ہے حکومت کے پاس چلا جاتا ہے، آپ کے نام پہ وہ چیز ہوتی ہے. لیکن دوسرے لفظوں میں اگر دیکھا جائے تو حکومت کا یہ کہنا ہے کہ اکثر لوگ پراپرٹیاں خرید کے آگے وہ رینٹ آؤٹ کر دیتے ہیں. اب اس میں کون رہ رہا ہے، کیسے رہ رہا ہے، اس کا بیک اینڈ کیا ہے، اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت نے دہشت گردی کو روکنے کے لیے اور اسلام آباد کو سیکیور کرنے. جب آپ رینٹ پہ دیتے ہیں تو کرایہ فارم ہوتا ہے جو آپ کو تھانے میں جمع کرانا ہوتا ہے، جس کو رینٹ پہ دے رہے ہیں اس کا بھی اور جو مالک ہے اس کا بھی. تو یہ کوئی نئی چیز تو نہیں ہے، یہ تو پہلے سے امپلیمنٹ ہوئی بھی ہے. اس پہ کتنے لوگوں پہ پرچے ہوئے، کتنے لوگ جیل میں گئے، یہ کوئی نئی چیز تو ہے نہیں ہے ہمارے پاس، یہ تو آلریڈی موجود ہے. تو اچھا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کو ایسے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے کہ جس سے کم از کم جو عوام ہے وہ پریشان نہ ہو؟ اب جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں 9 سینٹر قائم کیے گئے ہیں آل اوور اسلام آباد ای ٹیگ کے لیے کہ لوگوں کی سہولت کے لیے کہ لوگ بآسانی جا کے وہاں سے ای ٹیگ کا ویزا کر. مجھے بات بتائیں، میں ایک کاروباری آدمی ہوں، میں اپنا کاروبار چھوڑ کے، کام دھندا چھوڑ کے میں ای ٹیگ لگوانے کے لیے چلا جاؤں کسی دوسری جگہ پہ، پہلے وہاں پہ جا کے دیکھوں کہ بھی ہے کہاں لگا ہوا، پھر وہاں پہ انتظار کروں کہ بھی ادھر پہلے لوگ فارغ ہوں گے پھر میری باری آئے گی. اس سے بہتر یہ نہیں کہ جو ہم ود ان سٹی جو لوگ ہیں ان کو اب تنگ کرنے کے بجائے جو سٹی سے باہر سے لوگ آ رہے ہیں آپ ان کو چیک کریں. پنڈی اسلام آباد کے اندر آنے کے لیے 2 روڈز ہیں، زیادہ روڈز نہیں ہے. ایک جی ٹی روڈ ہے، ایک موٹر وے ہے. آپ نے یہاں پہ صرف ناکے لگانے ہیں دیکھنے کے لیے کہ باہر سے کون آ رہا ہے. وہاں پہ اگر سیکیور کر لیں آپ تو باقی آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. آپ کو ہر بندے کا ڈیٹا مل جائے گا کہ جناب کون بندہ آ رہا ہے کون نہیں آ رہا ہے، صحیح آ رہا ہے غلط آ رہا ہے. بہت شکریہ. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ بیشتر شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ حکومت نے آلریڈی اس طرح کے اقدامات اٹھا چکی ہے کہ حکومت کے پاس ڈیٹا موجود ہے، چاہے وہ کرایہ داری ایکٹ کی صورت میں موجود ہے، چاہے وہ گاڑی اگر کوئی بندہ پرچیز کرتا ہے تو وہ اس کے نام پہ ہوتی ہے تو آلریڈی حکومت کے پاس ڈیٹا چلا جاتا ہے. اس کے باوجود ان اقدامات جو حکومت کاری ہے، لوگ شہریوں کے تحفظات ہیں. اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہے میرے ساتھی رپورٹر ہیں شبیر مغل، ان کے خیالات جانیں گے. شبیر صاحب، آپ اس تمام معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اچھا بٹ صاحب دیکھیں، کوئی بھی چیز ہوتی ہے نا، ہمارا اسلام آباد ہے، اس کو سیکیور ہونا چاہیے، ایسی بات نہیں ہے. راول پنڈی ہے بلکہ پورے پاکستان کو سیکیور ہونا چاہیے. اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں، اس کے لیے سیکورٹی پوائنٹ جو ہیں شہر کے انٹری راستوں پر ہونے چاہیے، نہ کہ شہریوں کو پریشان کیا جائے. اب شہر کے انٹری راستوں پہ، داخلی راستوں پہ اور خارجی راستوں پہ آپ آنے جانے والوں کے لیے ایک انٹری پوائنٹ بنا دیں، لائک جو ٹول پلازے بنائے جاتے ہیں وہاں پر بھی آپ پورا سسٹم لگا سکتے ہیں. دیکھیں اب پھر ہمارے سیکیورٹی کے لیے جو کیمراز لگائے گئے ہیں، آیا ان کیمروں نے ابھی تک کام سیف سٹی کی بات کر رہے ہیں آپ؟ سیف کی سٹی بات کر رہا ہوں. کیا سیف سٹی نے ابھی تک کام شروع نہیں کیا؟ جو ہمیں ایسی نوبت آئی ہے کہ ہمیں یہ نیا اقدام اٹھانا پڑ گیا، لوگوں کی پرائیویسی سے کھیلنا پڑ گیا. سر یہ تو سراسر غلط ہے، میرے حساب سے غلط ہے. اگر آپ انٹری پوائنٹ پر، آپ داخلی راستوں پر ایسے کام کر جائیں، ایسے سسٹم لگا دیں، ایسے کیمراز لگا دیں، ایسی گاڑی کی چیکنگ کا ذریعہ لگا دیں جس سے تمام جو چیزیں ہیں وہ سیکیور ہوں، آنے جانے والا ان کو پتہ ہو کہ میں اسلام آباد میں داخل ہو رہا ہوں. لیکن جب دیکھیں ہماری گاڑی رجسٹرڈ کی جاتی ہے تو گاڑی پر ٹیکسز لیے جاتے ہیں، رجسٹرڈ کی جاتی ہے، اس کا ڈیٹا پورا لیا جاتا ہے، فائل لی جاتی ہے، ایوری تھنگ کلیکشن ہوتی ہے، بندے کا ڈیٹا آپ کے پاس موجود ہے. جب نمبر پلیٹ ایشو کی جاتی ہے، ایون کہ نمبر پلیٹ میں بھی آج کل سسٹم ایسا لگا دیا فوری آپ کو بندے کا ڈیٹا مل جاتا ہے. آپ کا مقصد ڈیٹا کلیکٹ کرنا ہے، بندوں کو اپنی علاقوں کو سیکیور کرنا ہے. سر آلریڈی جو چیزیں انہوں نے کی ہوئی ہیں، ایکسائز میں رجسٹریشن ہوتی ہے گاڑی کی، اس کے تمام ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے، تو وہاں پہ ہر چیز کا ریکارڈ ہوتا ہے.
शहरियों को आप क्या समझते हैं कि शहरियों के लिए परेशानी का सबब है? शहरियों के लिए परेशानी का सबब बनेगा और कुछ भी नहीं है। जी नाज़रीन, हमारे साथ एक शहरी मौजूद हैं। अच्छा भाई साहब ये बताएं कि हुकूमत पाकिस्तान खुसूसन वज़ारत दाखिला की जानिब से ये अहकाम जारी किए गए हैं कि इस्लामाबाद को सेफ़ एंड सिक्योर बनाने के लिए जो इस्लामाबाद में गाड़ी दाखिल होगी 30 नवंबर के बाद उसको फ़ाइन किया जाएगा, जुर्माना उस पर आयद होगा कि उसके लिए एम टैग और ई टैग का होना ज़रूरी है। हुकूमत के तमाम इस इक़दाम को आप कैसे देखते हैं? बहुत अच्छा इकदाम है, अच्छी बात है, होना चाहिए। जो रजिस्टर्ड गाड़ियाँ हैं उनको एम टैक्स ज़रूरी है और वो जब इस्लामाबाद में इंटर हों तो ज़ाहिर सी बात है आप एक प्रॉब्लम से बच सकते हैं, हर किस्म की प्रॉब्लम से बच सकते हैं। उसमें ये है कि आपको सेफ़ किया जा रहा है। हाँ जी। अच्छा, इस हवाले से हमने बेशतर शहरियों से भी बात की, उनके खदशात हैं कई लोगों के। वो बेशतर शहरियों का ये कहना है कि जो है ना ये इस तरह हम हर बंदे की जो है ना जो प्राइवेसी है उसमें दाखिल होने वाली बात है हुकूमत की जानिब से कि लोग आसानी से ट्रैक हो पाएंगे, जो आम शहरी है उसके लिए मुश्किलात कल हो सकती है। देखें सोशल मीडिया का दौर है, फेक न्यूज़ बहुत है, तो इसमें यह कि आपको सेव करने के लिए ये है कि आप जब भी इस्लामाबाद के किसी एंट्री पॉइंट से आप इंटर होंगे तो इसका मतलब यह है कि आप रजिस्टर्ड हैं। इसके अलावा इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अच्छा, इस तरह के इकदाम पहले भी माजी में देखे गए कि इस्लामाबाद तो ऑलरेडी सेफ़ सिटी है ना, आपके इल्म ही होगा कि इस्लामाबाद को सेफ़ सिटी करार दिया जाता है, तो उसके बावजूद क्या ये इकदाम ज़रूरी समझे आप समझते हैं इनको? जैसे गवर्नमेंट पॉलिसी लाती है सर उसके मुताबिक तो फिर उनको चेंज करना पड़ता है ना। जी जी। जी नाज़रीन, बिल्कुल शहरियों का ये कहना है कि हुकूमती जो पॉलिसी होगी तो उस पे मनोअन जो शहरियों को अमल करना चाहिए वही लोगों के लिए बेहतर है। जी नाज़रीन, जैसा कि वज़ारत दाखिला की जानिब से ये अहकामात जारी किए गए कि इस्लामाबाद को सेफ़ एंड सिक्योर कैसे बनाया जाए, उसी हवाले से हमने देखा कि वज़ारत दाखिला की जानिब से ये अहकामात जारी किए गए कि इस्लामाबाद में दाखिल होने वाली तमाम गाड़ियाँ वो एम टैग और ई टैग के अलावा दाखिल नहीं हो सकेंगी और इसकी एक डेडलाइन भी दी गई है 30 नवंबर। तो इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर एक्साइज बिलाल आज़म। इनसे हम जानेंगे कि आया ये इम्प्लीमेंट करवा पाएंगे और इतने शॉर्ट टाइम में, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पे अगर बात की जाए तो इस्लामाबाद में एक अंदाजे के मुताबिक लाखों गाड़ियाँ रोज़ाना ना सिर्फ जुड़वां शहरों से बल्कि पूरे पाकिस्तान भर से, चाहे वो तालीमी सिलसिले में चाहे वो कारोबारी सिलसिले में लोग आते जाते हैं, तो उस हवाले से ये कैसे मुमकिन हो पाएगा इनसे हम जानेंगे। बिलाल साहब ये बताइएगा हमारे नाजरीन को कि शॉर्ट टाइम में आया ये प्रोसेस मुकम्मल हो पाएगा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपने बात की कि मिनिस्टर साहब के डायरेक्शन के मुताबिक तो वो हमने एफडब्ल्यू के साथ मिल के जो है कम से कम कोई 10 एक सेंटर्स जो है हमने एक्टिव करा दिए। एक तो आपकी तवज्जो से ये मैं पैगाम देता चलूँ कि ये सेंटर्स जो हमारे हैं के पॉइंट्स भी मैं बता देता हूँ। एक हमारे एक्साइज ऑफिस में है यहाँ पे, एक जो है वो इधर I11 में मेट्रो की पार्किंग में है, एक हमारा जो सेंटर है वो कचनार पार्क में है, तरलाई में है, लेक व्यू पार्क में है, F7 में जो गोल मार्केट है वहाँ पे है, F9 पार्क में है, 26 नंबर चुंगी में है। तो ये हमारे डिफरेंट सेंटर्स जो है इस्लामाबाद क्लब में है। एक अभी हम ये जो परेड ग्राउंड है यहाँ पे भी इंशाल्लाह 1-2 दिन में हमारा स्टार्ट हो जाएगा। तो ये हमारे डिफरेंट पॉइंट्स है जहाँ से कोई भी शहरी आके अपना एम टैग जारी करा सकता है। दूसरा ये कि इसकी टाइमिंग भी जो है वो 9 to 9 है। मज़ीद हम कर रहे हैं कि इंशाल्लाह कोई 1-2 सेंटर्स हम 24/7 भी चलाएं। जो आपका क्वेश्चन है कि क्या इतनी गाड़ियों को हम कवर कर सकेंगे, बिल्कुल। एक सॉरी मैं भूल गया था, इसमें एक गुलबर्ग में भी है, तो जी बिल्कुल हम कर सकेंगे। हज़ारों की तादाद में गाड़ियाँ डेली जो है हम कंसिडर कर रहे हैं।
اور اس میں آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں کہ اس میں کئی گاڑیوں کے آلریڈی ایم ٹیگ لگے ہوئے ہیں، جو اگر آپ نے اپنی گاڑی پہ اگر آپ کا پہلے موٹر وے کے ٹریولنگ کے لیے آپ کا ایم ٹیگ لگا ہوا ہے تو آپ کو دوبارہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، وہی ایم ٹیگ آپ کا کنسیڈر ہوگا ود ان اسلام آباد ٹریول کرنے کے لیے بھی، تو وہ ایک ڈپلیکیشن نہیں ہوگی۔ اگر آلریڈی ایم ٹیگ ایشو ہوا ہے تو وہی ایم ٹیگ ود ان اسلام آباد بھی ریڈ ہوگا اور اس سے ہمارا مقصد جو ہے وہ پورا ہوگا۔ اچھا بلال صاحب، ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ سیف سٹی اتھارٹی جو ہے وہ آلریڈی قائم ہے، تو اس کے ہوتے ہوئے پھر ان چیزوں کی کوئی ضرورت پیش آئی؟ جی بالکل، یہ بڑا اچھا کویشچن ہے آپ کا۔ بعض اوقات سیف سٹی کے کیمرہ میں اگر کوئی نمبر پلیٹ کی ریڈیبلٹی میں کوئی ایشو ہو یا وہاں پہ سپوز اس پہ کوئی مڈ وغیرہ لگا ہو جس سے آپ کے ریڈیبلٹی میں ایشو آئے، تو یہ ایم ٹیگ ایک ایسی چیز ہے کہ بائی یوزنگ وہ جو RFID ٹیکنالوجی ہے اس کو یوز کرتے ہوئے وہ کوئی بھی ٹیگ آٹومیٹیکلی الیکٹرانکلی ریڈ ہوگا، اور یہ آپ سمجھے کہ ایک تھرڈ نمبر پلیٹ کا کنسیپٹ ہے جو کہ الٹیمیٹلی انٹروڈیوس ہوگا، اور اس میں گاڑی کی ساری انفارمیشن پلس اس کی فردر ٹیکسیشن پلس اس حوالے سے ڈیسیجن میکنگ، ٹریفک کے حوالے سے ڈیسیجن میکنگ، کون سے روڈ پہ کتنا رش ہے کیا ہے، تو یہ ساری چیزیں پھر الیکٹرانکلی مانیٹر ہوگی انسٹیڈ آف دیٹ کہ وہ آپ نمبر پلیٹ سے ریڈ کریں، تو آگے اس کے بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اس میں اس کو مینیج کرنا بڑا آسان ہوگا، اس کی ٹریول ہسٹری دیکھنا، اس کی ای چالانز وغیرہ دیکھنا، تو اس لحاظ سے اس کا بڑا فائدہ ہوگا۔ اچھا بلال صاحب، جہاں فائدے ہوں گے وہاں ہم نے ایک چیز دیکھی، لوگوں کی عام شہریوں کی اگر ہم بات کریں، ان کے خدشات ہیں اس حوالے سے کہ جو پرائیویسی ہے وہ لیک ہو جائے گی اس حوالے سے، یعنی کہ جو دشمندار لوگ ہیں اگر وہ ٹریس کرنا، ادارے ظاہر ہے ماضی میں جو حالات دیکھے گئے اداروں کی جانب سے کئی جگہ غلطیاں پائی گئیں، تو آیا یہ جو لوگوں کی پرائیویسی ہے یہ ڈسٹرب نہیں ہوگی اس حوالے سے؟ ابھی تو اس کا مقصد آپ کی سیکیورٹی بڑھانے کا ہے، آپ کے شہر کو محفوظ کرنے کا ہے، تو ایک ایسی سوچ سے یہ کام شروع ہوا ہے کہ کس طرح ہم اپنے کیپٹل کو، پاکستان کی کیپٹل کو کس طرح محفوظ بنائیں کہ جس سے کوئی بھی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی یا کوئی بھی چیز ہو تو اس کو مانیٹر کیا جائے، تو اس کا مقصد تو یہی ہے۔ اور ڈیٹا تو آلریڈی سب کے پاس ہے، ڈیٹا تو آلریڈی ہمارے پاس بھی ہے، سیف سٹی میں بھی آ رہا ہے، تو ابھی تک اس کا کون سا وہ خدا نخواستہ کوئی مس یوز ہوا ہے، وہ تو پبلک کے فائدے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، تو اس میں کوئی ایسی بات تو نہیں ہے۔ یہ تو ایک امانت ہے ڈیٹا، جو کہ ایک ہم کسٹوڈین ہے آف دا ریکارڈ کی، تو اس کے ساتھ ہماری اوپر وہ والی ذمہ داری بھی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ بتائیں کہ ایک شارٹ نوٹس ہے تو اس میں توسیع بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر ہم اسلام آباد یا جڑواں شہروں کی بات کریں اس میں تو چلو کسی حد تک سمجھ آتی ہے کہ لوگ روزانہ جو ٹریول کرتے ہیں وہ تو ایزیلی ان کے لیے ایکسیس بھی ہے، جس طرح آپ نے بتایا کہ 8-9 سینٹر قائم ہو چکے ہیں، لیکن اب دوسرے شہروں جو لوگ آتے ہیں اکثر کوئی عزیز و اقارب یا اپنے کام کے سلسلے میں، تو ان کے لیے مشکلات نہیں ہوگی؟ جی بالکل، یہ آگے منسٹری کا فیصلہ ہوگا، اس کے مطابق ہم بھی چلیں گے۔ ابھی فی الحال تو ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا میکسیمم ہم فیسیلیٹیٹ کر سکیں تاکہ ہم میکسیمم لوگوں کو اس میں لے آئیں، اور لوگوں کا بڑا انٹرسٹ ہے، کافی سٹیزنز جو ہے وہ آ رہے ہیں، اور باقی آپ کی توسط سے یہ میرا پیغام بھی ہے کہ وہ ذمہ داری کا ثبوت تھے، اور اگر ان کی گاڑیوں پہ ایم ٹیگ نہیں لگا اور اس کی صرف 250 روپے فیس ہے، تو اس کو ود ان اسلام آباد ریچارج کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، صرف 250 روپے چارجز ہے، وہ اپنی گاڑی پہ ہم ٹیگ لگوائیں تاکہ ہمارے لیے بھی آسانی ہو۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ اس سے گاڑیاں جو چوری کی گاڑیاں ہیں، جو جعلی نمبر پلیٹس والی، اس پہ کس حد تک قابو وہ آ سکے گا؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جعلی نمبر پلیٹ پہ وہ ایشو ہی نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ سب سے پہلے ڈیٹا جو ہے وہ چیک ہوتا ہے، پھر اس کے بعد گاڑی کا کارڈ وغیرہ ضروری ہوتا ہے، ہماری ٹیمیں وہاں پہ موجود ہوتی ہے، وہ سارا کچھ دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد کارڈ جاری کیا جاتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی اس کی گاڑی کی موومنٹ اور ٹریکنگ میں ہمیں ہیلپ کرے گا، تو اس سے ہم چوری کی گاڑیوں اور اس کا جو ہے وہ اس میں بھی بڑا فائدہ ہوگا اس میں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ بلال صاحب۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا ڈائریکٹر ایکسائز کا یہ کہنا ہے کہ اسلام آباد کو سیف اینڈ سیکور کرنے کے لیے یہ ضروری اقدامات ہیں، اور بحیثیت ذمہ دار شہری ہمیں بھی اس کو فالو کرنا چاہیے تاکہ اسلام آباد اور ہم اپنے اسلام آباد کو اور اپنے لوگوں کو محفوظ بنا سکیں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم اس حوالے سے شہریوں سے بھی بات کریں گے، ان کے خیالات جانیں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔
اچھا سر جی، یہ جو وزارت داخلہ کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ 30 نومبر تک اس کی ڈیڈ لائن ہے کہ اسلام آباد کو سیف اینڈ سیکیور بنانے کے لیے جو بھی گاڑی ہے اس کے لیے ایم ٹیگ اور ای ٹیگ کا اجرا ضروری قرار دیا گیا. حکومت کے اس اقدام کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں، اچھا ہے سیف سٹی کے اس کے طور پر تو، لیکن یہ ہے کہ ٹائم بہت تھوڑا رکھا ہے انہوں نے، ٹائم کو تھوڑا سا ان کو بڑھانا چاہیے تاکہ، کیونکہ رش کافی رہتا ہے ادھر، اور لیڈیز کے لیے خاص طور پہ زیادہ وہ ہے کہ لیڈیز کا اپنا علیحدہ سے کاؤنٹر کوئی نہیں ہے، تو وہ سینئر سٹیزنس کے ساتھ یہ کاؤنٹر انہوں نے رکھا ہوا، اس کو علیحدہ ہونا چاہیے تاکہ وہ بغیر کسی پریشانی کے آئیں اور اپنا کام کر کے وہ لوگ چلے جائیں. اچھا، ہم نے کئی لوگوں سے بات کی، کئی لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اسلام آباد تو آلریڈی سیف سٹی ہے، یعنی کیمروں کی مد میں وہ آلریڈی کروڑوں روپے اس پہ خرچ اخراجات آئے ماضی میں. اگر ہم ماضی کی بات کریں تو اس کے باوجود پھر ان اقدامات کی کیا ضرورت تھی کہ آلریڈی اسلام آباد تو سیف سٹی ہے، کیمرے موجود ہیں ہر انٹری پوائنٹ جو ہے وہ ایگزیکٹ جو ہے وہ، چونکہ پالیسی ابھی تک کلیئر پالیسی سامنے نہیں آئی ہے، ابھی تک تو صرف یہ احکامات جو ہم نے سنے ٹی وی کے اوپر یا سوشل میڈیا کے اوپر کہ جی وہ ایم ٹیگ لگوائیں، ایم ٹیگ سے آگے ان کا کیا پرپز ہے یا کیا یہ چاہتے ہیں اس کا ہمیں ابھی اس کا کئی شہریوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو ان کی پرائیویسی ہے اس میں مداخلت ہو جائے گی. میرا نہیں خیال کہ ایم ٹیگ سے جو ہے پرائیویسی کے اندر کوئی آپ کی کوئی مداخلت ہو رہی ہے. ایم ٹیگ آپ نے موٹر وے کے لیے بھی تو لگایا ہوا ہے نا آلریڈی، جن کے لگا ہوا ہے اس میں کیا پرائیویسی متاثر ہو رہی ہے. ہاں، جو پرسنل ڈیٹا جو اکٹھا کر رہے ہیں اس کے اندر ہم کہہ سکتے ہیں جو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سیکیور نیبرہڈ، جی ہاں، وہ اس کے اوپر جو ہے وہ سمجھتے کہ اس کا جو ڈیٹا ہے آلریڈی ڈیٹا ان کے پاس میرا خیال ہے ہونا چاہیے سارے کا سارا ڈیٹا ان کے اس کے ریکارڈ. کرایہ داری ایکٹ کی مد میں جس طرح وہ اس کے مد میں بھی کرایہ داری ایکٹ کے تحت بھی جو ہے وہ کرایہ دار کی رجسٹریشن پولیس تھانے میں بھی ہو رہی ہے، رینٹ کنٹرول کے پاس رینٹ کے جو ہے وہ رجسٹرڈ ہوتا ہے اس کا لیز ایگریمنٹ. تو میرا خیال ہے کہ کافی ہونا چاہیے، لیکن بہرحال کیا کہہ سکتے ہیں. اچھا انکل جی، یہ بتائیں کہ یہ وزارت داخلہ کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے ہیں اور اس کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے 30 نومبر تک کہ اسلام آباد کو سیف اینڈ سیکور بنانے کے لیے ہر جو اسلام آباد میں داخل ہونے والی گاڑی ہے اس کے لیے ایم ٹیگ اور ای ٹیگ کا اجرا ضروری قرار دیا گیا ہے. تو حکومت کے اس اقدام کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں، یہ اچھی چیز ہے، یہ آپ کی گاڑی سیکیور ہو جائے گی، آپ خود سیکیور ہو جاؤ گے. دوسرے کہ ہر کوئی آپ کا اسلام آباد میں انٹری نہیں ہو پائے گی، پر یہ کہ ادھر جو ہے فیسلٹی زیادہ بڑھانی چاہیے. ادھر ایک ہیلپ ڈیسک رکھنی چاہیے کہ ان کو بتانا جن کے پاس ای ٹیگ لگا ہوا ہے یا ایم ٹیگ لگا ہوا ہے وہ دوبارہ لائن میں نہ لگیں. تو یہاں پر ایک ہیلپ ڈیسک ہونا چاہیے. آپ کا کہنے کا مقصد ہے حکومت کو پہلے آگاہی مہم چلانی چاہیے تھی اس حوالے سے؟ آگاہی مہم بھی چلانی چاہیے تھی، اور پہلی بار جب لگوا رہے ہیں اس کو فری آف کاسٹ کرنا چاہیے تھا. ابھی کتنے پیسے لے رہے ہیں یہ؟ 250 روپے. اچھا، کئی لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی کسی کا 5 گاڑیاں تو 1500 روپے لگ گیا اس کے. اچھا، دوسرے نمبر پہ کئی شہریوں کے تحفظات بھی ہیں کہ خاص کر کے اس کے ساتھ انہوں نے ایک چیز کی ہے سیکیور نیبرہڈ، کہ ہر گھر کا ڈیٹا وہاں پہ رہنے والے وہ صحیح نہیں ہے، وہ آپ کی پرائیویسی خراب ہوگی. ٹھیک ہے نا. اور دوسرے کہ اگر وہ انفارمیشن کسی کو لیک ہو گئی تو اگلا فائدہ اٹھائے گا اس سے، وہ ٹھیک نہیں ہے. ہمارے ساتھ ایک اور شہری موجود ہیں، ان کے خیالات جانتے ہیں. اچھا بھائی، یہ بتائیں کہ حکومت آپ کے نوٹس میں ہوگا، ظاہر ہے آپ اسی لیے یہاں پہ کھڑے ہیں ایم ٹیگ کے لیے، کہ حکومت کی جانب سے یہ احکامات جاری کیے ہیں خصوصاً وزارت داخلہ کی جانب سے کہ اسلام آباد کو سیف اینڈ سیکیور بنانے کے لیے اسلام آباد میں جو بھی گاڑی داخل ہوگی 30 نومبر تک اس کی ڈیڈ لائن ہے، اس کے لیے ایم ٹیگ اور ای ٹیگ کا ہونا ضروری قرار دیا گیا ہے. تو حکومت کے اس اقدام کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ السلام علیکم. یہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے جو آرڈر دیے عوام کو کہ یہ چیز لے لو تاکہ یہ شہر محفوظ رہے، تو ہم شہری اس عمل سے بہت خوش ہیں. اگر اور بھی اس طرح کچھ اور فالو کرے، جتنا بھی امن آ جائے اور لوگ سیو ہو جائے تو یہ بہتری میں سمجھتا ہوں. تو ہم ابھی آئے ہیں، اسی جو آرڈر ملا ہے اسی مطابق ہم بھی آئے اپنا ایم ٹیک لینے کے لیے، تاکہ جو آرڈر کیے وہ ہم نے فالو کرنا ہے اور گورنمنٹ کا ساتھ تعاون کرنا ہے شہر کو محفوظ بنانے کے لیے. تو بہترین اقدام ہے یہ، ہر شہری نے فالو کرنا ہوگا یا کرے تو بہتر ہے تاکہ ان کے لیے بھی پریشانی نہ ہو، محفوظ ہو. اچھا انکل جی، آپ کے علم ہی ہوگا، آپ اسی لیے کھڑے ہیں یہاں پہ کہ وزارت داخلہ کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ اسلام آباد کو سیف اینڈ سیکیور بنانے کے لیے ایم ٹیگ اور ای ٹیگ کا ہر گاڑی پہ ہونا ضروری ہے. اس کے علاوہ جو نا گاڑی داخل نہیں ہو پائے گی 30 نومبر کے بعد اسلام آباد میں. تو حکومت کے اس اقدام کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں، یہ تو اچھے اقدام ہے. آپ اسلام آباد یہ پورے، یعنی اگر اس کے میں ہم دیکھیں پورے پاکستان میں تو یہ ایک تو کیپٹل ہے ہمارا، اور یہ سیف نہ ہو تو ہم سیف نہیں ہے. تو مجھے اگر بذات خود آپ کہیں تو میری تو عمر ساری، میں نے تو پڑھا بھی ادھر ہی ہے اور یہاں جاب بھی کی ہے، سروس پہ بھی رہتا رہا ہوں. تو اب یہ ہے کہ آج کل یہ حالات جو
बन रहे हैं, इसके साथ साथ अगर ये तजवीज़ गवर्नमेंट की तरफ से है और ये एक पैकेज है गवर्नमेंट दे रहा है आवाम के लिए, तो ये तो सहूलत है गवर्नमेंट के लिए, बहुत अच्छी बात है, हम तो इसको अप्रिशिएट करते हैं। जी जी। इसी के साथ एक और चीज़ मुंसलिक है कि सिक्योर नेबरहुड, जी, उसको आप कैसे देखते हैं? सिक्योर नेबरहुड वो भी अच्छी बात है, उसको भी देखना चाहिए कि जी अब नेबर का तो अब हमारे इस्लाम में भी है कि जी आप उनके यानी आप नेबर के बारे में बात कर रहे हैं। नेबरहुड को ये है कि आपके अड़ोस पड़ोस में कौन रहता है, क्या करता है, हुकूमत ने उसका भी डेटा हासिल करना है। हाँ, वो ज़रा थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन है उसमें। अगर ओवरऑल आप नेबर की बात करते हैं तो वो तो खैर है, नेबर का तो हमें वो पर है, इस्लाम में भी हमें एक नेबर के हुकूक का वो दिया गया है। लेकिन ऐसे नेबर हो कि जी आप उसमें अगर आपकी वो डेटा कलेक्शन की और उसकी कहते हैं तो मैं ज़रा थोड़ा सा उसमें नेगेटिव उस पर जाऊँगा। आप क्या समझते हैं, प्राइवेसी में मुदाखलत करने वाली बात? प्राइवेसी मुदाखलत यानी एक घर में अगर आपके 4-5 बंदे हैं वो 10 हो जाते हैं, यानी आपके वो आ जाते हैं, फैमिलीज़ के वो आ जाते हैं और आप पूरा डेटा आपके, तो डेटा लीक हो जाता है आपका। वो लीक होने की वजह से आपको ये प्रॉब्लम किसी वक्त भी पेश आ सकती है। तो उसके बारे में मैं आपको यानी पॉजिटिव उसमें नहीं जा सकता, वो अच्छी इक़दाम नहीं है। ओवरऑल जो आप इसकी ये टैग वाली है तो ये ठीक है, हमने आना जाना होता है, ख़ुद हमारा जो जान से ताल्लुक़ है, मैं ख़ुद के पीके से ताल्लुक़ रखता हूँ, हज़ारा डिवीज़न का बटग्राम से मेरा ताल्लुक़ है, वहाँ का रहने वाला हूँ। तो महीने में एक आध दफ़ा में जाना होता है, फिर आते हैं। तो ये एक फैसिलिटी है, एक वो है कि हमें एक गवर्नमेंट दे रही है कि जी आपके पास टैग हो तो आपको बग़ैर चेकिंग के और बग़ैर उसके आपकी एंट्री हो सकती है। जी जी जी। तो नेबरहुड जो सर्वे है उससे आप लोग मतलब मुतमईन नहीं हैं? नहीं, उससे नहीं हूँ मुतमईन। वो देखिए अब गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि वो क्या उसके लिए रीजनिंग देते हैं, लेकिन वो अच्छी इक़दाम नहीं है। जी जी, ठीक है। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि बेशतर शहरियों का ये कहना है कि एम टैग और ई टैग का जो हुकूमत ने कहा है वो तो ठीक है किसी हद तक, लेकिन जो नेबरहुड सर्वे है वो सिक्योर नेबरहुड सर्वे, वो लोगों का कहना है कि वो जो प्राइवेसी है उसमें मुदाखलत करने वाली बात है। तो इस पे लोग मुतमईन नहीं हैं और लोगों ने हुकूमत से इल्तमास की है कि इस पे नज़रसानी की जाए कि जो लोगों की प्राइवेसी है उसमें किसी किस्म की मुदाखलत बेहतर नहीं है शहरियों के लिए। शहरियों का ये कहना है। हमारे साथ रहेगा, हम कोशिश करेंगे और लोगों से भी बात करें, उनके ख़यालात, उनके जो इस हुकूमत के इस इक़दाम को कैसे देखते हैं वो आपके सामने रखें। अच्छा भाई, आपके इल्म में ही होगा और आप ही शायद इसीलिए यहाँ पे खड़े हैं, तो हुकूमत की जानिब से ख़ुसूसन वज़ारत दाखिला की जानिब से ये मरासला जारी किया गया है और इसकी डेड लाइन दी गई है 30 नवंबर कि 30 नवंबर तक जिन गाड़ियों पे ई टैग या एम टैग नहीं होंगे वो इस्लामाबाद में दाखिल नहीं हो सकेंगी। और दूसरे नंबर पे आपके इल्म ही होगा कि सिक्योर नेबरहुड के उन्वान से एक वो भी मरासला जारी किया गया है कि हर घर का, हर दुकान का, हर दफ्तर का डेटा गवर्नमेंट कलेक्ट करेगी ताकि लोग महफूज और शहर भी महफूज हो सके, लोग भी महफूज। आप हुकूमत के इस इक़दाम को कैसे देखते हैं? भाई मैं तो इसको ऐसे देखता हूँ कि मेरा ख़्याल है कि ये तो प्राइवेसी के अंदर है, तो ये मेरा ख़्याल है कि ये तो नहीं होना चाहिए। बाकी एम टैग है, ई टैग है, ये तो एक अच्छी सिक्योर चीज़ है, तो इसको होना चाहिए। तो घर में मतलब वो क्या समझते हैं आप कि वो घर में मुदाखलत यानी किसी की प्राइवेसी में मुदाखलत वाली बात है? ऑब्वियसली वो प्राइवेसी में मुदाखलत वाली बात है। उस पर क्या सजेस्ट करते हैं, हुकूमत को क्या करना चाहिए? मेरा ख़्याल है जैसे चल रहा है वैसे ही चलना चाहिए इसको। जी, यानी प्राइवेसी में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। जी जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि जो बेशतर शहरी हैं उनका ये कहना है कि एम टैग या ई टैग ये तो चले ज़रूरी है, ये ठीक भी है शहर को महफूज बनाने के लिए कि शहर में कौन आ रहा है, कौन शहर से निकल रहा है, ये हुकूमत का एक अच्छा इक़दाम है। लेकिन दूसरी जानिब जो सिक्योर नेबरहुड के हवाले से जो सर्वे जारी हुकूमत ने किया है, ये लोग कहते हैं ये प्राइवेसी में मुदाखलत है जो कि मुनासिब नहीं है हुकूमत की जानिब से। हुकूमत को इस पर नज़रसानी करनी चाहिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में अपने मेज़बान जावेद इकबाल भट्ट को दीजिएगा इजाज़त। अपने फ़ीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। तब तक अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।